کالج پنکچویلٹی پہ مطلب فنکشن یہ آو سر جموں کشمیر من بہ زان پنکچویلٹی من تیوہ بہت تم تور فکر مطلب سون ریلیجن یا مطلب دنیا سوری قانون ٹائمس پہ زور دن یہ مطلب فلاسفرن وا ٹائم اینڈ ٹائڈ ویٹس فار نان مطلب اس وقت مطلب وقت انتظار کر اس لیے مطلب پریت کن سات یم سات مطلب کشر پہ مطلب کہاوت تہ اگر کن تات مطلب بےگار تھی لڑن تور تک گھر پن باین کر حالات نیت آن ٹھیک کنٹنیو دیو کلاس ورک سن پروفیسر انٹلیکچل مطلب تک گھر کتابن من ملان تھی ساروی کھت بہتر سہی مل تھی مطلب کلاس ملان اس لیے کلاس مز یو کالج مز یو مش پراؤڈ پنہ جائے چیز کہ بہت جی ڈی سی کھنبل بوائز سب سے بڑی بات ہے پنکچوئل رہو۔